تقريباً پاکستان میں دو مہینے بعد ادھر پنجاب میں خاص کر کے پنجاب میں تقریباً دو مہینے بعد بارش ہوئی ہے تو موسم بہت ہی پیارا ہے تو سوچا باہر نکل گیا تھوڑا ویڈیو شوٹنگ بناتے ہیں اور خاص ہے ٹھیک ہے تو موسم تو آج بہت ہی پیارا ہے ہوا کافی ٹھنڈی ہے. ہیلو جی السلام علیکم. آج ادھر پنجاب میں ونٹر کی پہلی بارش ہوئی ہے اور موسم بہت ہی ٹھنڈا ہو گیا ہے. ابھی بھی ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے تو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے, اوپر کالے بادل ہیں تو موسم تو بہت ہی پیارا ہو گیا ہے. سوچا تھوڑا باہر نکلتے ہیں, تھوڑا ویڈیو بناتے ہیں اور آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں.